الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعترته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون وقال الله تعالى وتبارك قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى آمنت بالله وصدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد پوتے کا نام محمد رکھے تینوں نے پتا ہے محمد کا مان ایسے یقین ہے یہ شریف بار بار کون کرے گا بار بار کون ذکر کرے گا محمد کون شریف کیا جاتا ہے جس کی بار بار تعریف کی جا رہی ہے على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلى الله على النبي الكريم وآله وسلم وعلى آله السلام عليك يا سيدنا حبيبي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيبي يا حبيب الله سورہ تنویر کی ابتدا میں آتے ہوں گے سورہ کہتی تھی کہ بابا میں آتے ہوں گے جلوہ اپنے روشن کا دکھاتے ہوں گے رات میں ان کے ملائک آنکھیں بچھاتے ہوئے سورہ کہتی تھی کہ بابا میرے آتے ہوئے آگے آگے میرے کی سواری ہوگی آگے آگے میرے کی سواری ہوگی بیچ میں ساری زہرا کی اناری ہوگی کتنے پردوں میں محبت کی دلائی ہوگی بھیا نامرد کو ہٹاتے ہوں گے بھیا نامرد کو دور ہٹاتے ہوں گے سورہ کہتی تھی کہ بابا میرے آتے ہوں گے جلوہ اپنے رخ روشن کا دکھاتے ہوں گے اماں کی گود میں ہوگا ننا کا اصغر اماں کی گود میں ہوگا ننا کا اصغر کیا پتا اس کو تڑپتی ہے اکیلی خاتون میری آغوش میں رہتا تھا یہاں آنکھوں پر جھولا سب میرے سوا اس کا جھلاتے ہوں گے سورہ کہتی تھی کہ بابا میرے آتے ہوں گے جلوہ اپنے رخ روشن کا دکھاتے ہوں گے مسکرا دے گا بہن سے وہ رکا جائے گا مسکرا دے گا بہن سے وہ پا جائے گا ہاتھ پھیلا کے میری گود میں آ جائے گا میرا بھیا میرے دامن میں سما جائے گا سال اکبر میں سکینہ کو بھی لاتے ہوں گے
सुगरा कहती थी कि बाबा मेरे आते होंगे, जलवा अपने रूप रोशन का दिखाते होंगे, काफिला आले मोहम्मद का है बेदार रहो, काफिला आले मोहम्मद का है बेदार रहो, बेटियां हैदर जहरा की हैं होशियार रहो, कहीं पर्दा न तरफ जाए खबरदार रहो, चचा अब्बास ये आवाज लगाते होंगे, सुगरा कहती थी कि बाबा मेरे आते होंगे, जलवा अपने रूप रोशन का दिखाते होंगे। हाय सुगरा कितने कर्मों बला क्या जाने, हाय सुगरा कितने कर्मों बला क्या जाने, अब न भाई है न बाबा न चचा क्या जाने, छिप गया असगर का नाजुक सा गला क्या जाने, छिप गया असगर का नाजुक सा गला क्या जाने, लोग मुद्रा हुआ झूला लिए आते होंगे, सुगरा कहती थी कि बाबा मेरे आते होंगे, जलवा अपने रूप रोशन का दिखाते होंगे, राम में उनके मदद आंखें बिछाते होंगे, सुगरा कहती थी कि बाबा मेरे आते होंगे। तमाम तारीफ और तकलीफ अल्लाह जल्ल शानुहू की ज़ात बाबरकत के लिए जो कि खालिक कायनात भी है और मालिक अर्ज़ समावात भी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन की हम्द व सना के बाद अल्लाह के महबूब दानाए कुल्ले वजूद खत्मुर रसूल हादिय कुल नबी मुकर्रम नूर मुजस्सम शफी मुअज़्ज़म ताजदार मदीना रहमत क़ल्ब वसीला मासूम आमिना अहमद मुस्तफा जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के हुजूर नाज़मी अपनी अक़ीदतों, अपनी मोहब्बतों, अपनी इरादतों का इराज पेश करने के बाद इंतहाई वाजिबुल एहतराम ज़लील एहतशाम बरादरान इस्लाम बंदा नज़ीर आप हज़रात के मुखातिब है। पिछला जुम्मतुल मुबारक नवाज़ा रसूल जिगर गोशा बतूल इमाम हम्माम इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आज की शहादत का जुमा था, यानी 10 मुहर्रम था और 10 मुहर्रम को जुमा के दिन ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जुमा की नमाज के वक्त ही शहादत हुई। मैं आपकी शहादत तो बयान ना कर सका और ना ही इतनी हिम्मत, इतनी जुर्रत, इतनी ताकत है कि आपकी शहादत का महत्व बयान कर सकूं। अपना नाम अहले बैत के अकीदत मंदों में लिखाने के लिए अहले बैत का ही तज़किरा किया था और आज भी अल्हम्दुलिल्लाह पूरी कोशिश के साथ अहले बैत मुस्तफा का ही तज़किरा करूंगा, इस यकीन और इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह मेरी जुबान पे कलमतुल हक़ जारी फरमाएगा और हम सब को अमल करने की तौफीक अता फरमाएगा। मोहतरम साहिब हज़रात, अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ल शानुहू ने मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम को जिस तरह पूरी कायनात में सबसे अफजल, सबसे आला, सबसे बाला, सबसे बुलंद मकाम दिया, सबसे बुलंद मर्तबा दिया, सबसे ज्यादा फजीलत बख्शी, सबसे बढ़कर इज्जत बख्शी, सबसे बढ़कर दराजात बख्शे, इसी तरह अहले बैत मुस्तफा को भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पूरी कायनात में अफजल बनाया है। अंबिया किराम का तज़किरा कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में जा बजा है।
अहादीस मुबारका की कुतब में अंबिया किराम का तज़किरा जा बजा है। तारीख की किताबों में अंबिया का तज़किरा जा बजा है। फिक़ह की किताबों में अंबिया किराम का तज़किरा जा बजा है। मंतिक़ की किताबों में अंबिया किराम का तज़किरा जा बजा है। लेकिन मेरी नजर में कोई किताब ऐसी नहीं गुजरी कि जिस किताब में नबी का जिक्र भी बढ़कर हो और नबी की उस आल का जिक्र भी बढ़कर हो। जब भी मैंने तो पढ़ा सबसे बढ़कर जिक्र मुस्तफा अलैहिस्सलाम का पढ़ा और अंबिया किराम की आलों में से, अंबिया किराम की ज़ुर्रियत में से जो मर्तबा मकाम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुस्तफा अलैहिस्सलाम की आल को अता फरमाया, मैंने नहीं पढ़ा कि किसी नबी की औलाद मुस्तफा की औलाद से बढ़कर हो। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर अव्वल बशर जिनसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बशरियत का ज़हूर करवाया, वो आदम अलैहिस्सलाम जो इंसानियत के बाप कहलवाए, वो आदम जो बशरियत के बाप कहलवाए। मैंने तो पढ़ा कि वो आदम अलैहिस्सलाम को अगर मर्तबा मिला, आदम अलैहिस्सलाम को अगर मकाम अल्लाह ने अता फरमाया, आदम अलैहिस्सलाम को अगर अल्लाह ने फजीलत अता फरमाई, मैंने तो ये पढ़ा है कि मुस्तफा के सदके से फजीलत अता फरमाई है। सजदा करवाया, कुरान है, सजदा करवाया, फरिश्तों ने सजदा किया। अंदर तो उस वक्त भी नूर मुस्तफा नजर नहीं आया था, तो आज अंदर मुस्तफा को नूर कैसे मानूं? आदम अलैहिस्सलाम को फरिश्तों ने जब सजदा किया, मुझे किसी किताब में कोई दिखा दे कि वो सजदा आदम अलैहिस्सलाम को ही करवाया जा रहा था। अहादीस मुबारका में मिलता है, तफसीर की किताबों में आता है, कुतुबे तारीख में आता है कि वो सजदा आदम अलैहिस्सलाम को न करवाया गया था, वो सजदा तो नूरे मुस्तफा को करवाया गया था। वो सजदा आमिना के लाल के नूर को करवाया गया था। वो सजदा लब्बे जिगर अब्दुल्ला के नूर को करवाया गया था। सोचिए आदम को ये फजीलत मिली तो किस वजह से मिली? हुजूर अलैहिस्सलाम के वसीले से मिली। और फिर आगे चलिए, हज़रत सैयदना इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम आपको आग में फेंका गया। कुरान की आयत गवाह है, आग में फेंका गया। जब आग में फेंका गया, क्या आग ने जलाया था? क्या आग ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जलाया? नहीं जलाया। अरे आग का काम है जला देना। आग न अपना देखती है, न पराया देखती है, न हम साए का ख्याल करती है, न दाएं वाले का ख्याल, न बाएं वाले का ख्याल, न अगले का ख्याल, न पिछले का ख्याल, न नीचे वाले का ख्याल, न ऊपर वाले का ख्याल। आग का काम है जला देना। इब्राहीम को फिर क्यों न जलाया था? इब्राहीम अलैहिस्सलाम को क्यों न जलाया था?
ابراہیم میں نور مصطفیٰ چمک رہا ہے. آج خبردار، اگر میرے خلیل کو جلایا، خلیل کی پرواہ نہ کر، میرے حبیب کی پرواہ کر. خلیل کا خیال نہ کر، میرے حبیب کا خیال کر. خلیل کی حیا نہ کر، میرے حبیب کی حیا کر. اور پھر آگے چلیے. اسماعیل علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام کو حکم ہوا نا کہ اپنے بیٹے کو کاٹ دو دلا. ہاتھ میں چھری بھی ہے، بیٹا بھی سامنے ہے، زمین سے لٹایا بھی ہوا ہے. بیٹے نے کچھ بھی نہیں کہا کہ ابا جان کیا کر رہے ہیں، بلکہ اسماعیل نے جواب دیا یا ابا تفعل ما تؤمر. ابا یہ مت سوچیے کہ میں اپنے بیٹے کا گلا کاٹ دوں، یہ نہ سوچیے، بلکہ گلا کاٹنے سے پہلے اگر میرے ہاتھ کاٹنے کا حکم ہے میں تکلیف کی پرواہ نہیں کروں گا، میرے ہاتھ پہلے کاٹ دیجیے. اگر گلا کاٹنے سے پہلے پاؤں کاٹنے کا حکم ہے، میری تکلیف کی پرواہ نہ کیجیے، میرے پاؤں کاٹ دیجیے. ذبح کرنے سے پہلے، جان نکل جانے سے پہلے، روح پرواز کر جانے سے پہلے اگر میرے جسم کو ٹکڑے ٹکڑے کر دینے کا حکم ہے تو بابا جان میرے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیجیے. سرکاری کو بھی انشاءاللہ رکھوا دیں. اگر میرے رب نے چاہا تو آپ مجھے صبر کرنے والوں میں ہی پائیں گے. میں صبر کا دامن ہاتھ سے ٹوٹنے نہیں دوں گا. یہ کون کہہ رہے ہیں؟ اسماعیل. آپ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو لٹایا بھی ہوا، سامنے بھی ہے، چھری بھی ہے، چھری بھی تیز، اور پھر چلانے لگتے ہیں چھری، لیکن چھری نہیں چلتی. خلیل اللہ نے کہا کیا چھری میرے بیٹے کا نازک کا گلا، پھول جیسا میرا بیٹا، اور اتنے نازک گلے کو کاٹ بھی کیوں نہیں. چھری نے کہا کہ ہے خلیل میرا کام تو ہے کاٹ دینا، میں اپنا یا بیگانہ دیکھتی نہیں ہوں، میرا کام ہے کاٹنا. لیکن اوپر بھی آواز آ رہی ہے کیا چھری خبردار ہوگا، اسماعیل میں میرے حبیب کا نور چمک رہا ہے. اسماعیل کی حیا نہ کر، میرے حبیب کی حیا کر. اسماعیل کا خیال نہ کر، میرے محمد کا خیال کر. اسماعیل کو یہ فضیلت ملی تو کس لیے ملی؟ حضور علیہ السلام کے صدقے سے. اگر مزید تفصیل کرتا جاؤں، میرا خیال آج کا جو ہے گزر جائے گا. اللہ رب العالمین کا قرآن ارشاد فرما رہا ہے لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ. تحت الشجرہ اللہ نے فرمایا کہ اے حبیب یہ جو لوگ آپ کے ہاتھ پر بیٹھ کر رہے ہیں، یبایعونا بیٹھ کر رہے ہیں، بیٹھ کب کی گئی؟ مقام حدیبیہ پر بیٹھ ہو چکی تھی، بیٹھ ہو چکی تھی. جبریل قرآن لے کے بعد میں آئے، اللہ کا پیغام لے کے بعد میں آئے. اے محمود یہ جو لوگ آپ کے ہاتھ پر بیٹھ کر رہے ہیں، بے شک تیرا رب ان پہ راضی ہو گیا. 14 صدیاں گزر گئی ہیں. پوچھو ان ظالم مولویوں سے کہ 14 صدیاں گزرنے کے بعد ہی پڑھتے ہو کہ بیٹھ کر رہے ہیں، یہ کیوں نہیں پڑھتے ہو؟ کیا محمود یہ لوگ آپ کے ہاتھ پر بیٹھ کر رہے تھے کیوں نہیں پڑھتے ہو؟ ہے کیوں پڑھتے ہو؟
वाजिब नाज़िर भी नहीं मानते, खेल भी नहीं करते। फरमाया ये जो लोग बैठ कर रही हैं, सवाल किया ऐ मौला बैठ कर रही है, ये क्यों निकाल के बैठ कर रहे थे? फरमाया क्या प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरे हाथ पर तेरे गुलामों ने बैठ की और महबूब मुझे मेरी रबूबियत की कसम, जिन लोगों ने तेरे हाथ पे बैठ की है, मैं ये वाक़या ये बैठ माजी की हिकायत नहीं बनने दूंगा, बल्कि कुरान क़यामत तक यही रहेगा कि बैठ कर रहे हैं। महबूब ये तेरी अदा मुझे इतनी पसंद आई, इतनी पसंद आई कि क़यामत के दिन तक मुझे यूं लगेगा कि मेरा महबूब अब भी मेरी आंखों के सामने गुलामों से देख ले रहा है। पर मैं माजी की हिकायत नहीं बनने दूंगा, माजी का कोई हादसा नहीं बनने दूंगा, माजी का कोई वाक़या नहीं बनने दूंगा, बल्कि क़यामत तक इसे हाल नहीं रखूंगा, क़यामत तक हाल नहीं रखूंगा। अब आगे बढ़ेंगे। फरमाया तख्त शजरा, क्या कहा? तख्त शजरा, एक खास दरख्त के नीचे। कहा? खास दरख्त के नीचे। अब ये जो दरख्त लगे हुए हैं, क्या ये दरख्त खास है? नहीं, लेकिन अल्लाह कह रहा है तख्त शजरा, क्या कहा? एक खास दरख्त के नीचे। अब मैं यहां से उठूं, किसी दरख्त के नीचे जाकर बैठ जाऊं, तो क्या वो दरख्त खास हो जाएगा? लेकिन अल्लाह कह रहा है कि ऐ महबूब एक खास दरख्त के नीचे बैठकर आप अपने गुलामों से बैठ ले रहे हैं। पूछा क्या माना? उस दरख्त के नीचे तेरा महबूब थोड़ी देर के लिए रुका, 24 घंटे नहीं रुका था, एक हफ्ता नहीं, एक महीना या एक साल नहीं, सारी जिंदगी नहीं, चंद लम्हात के लिए मुस्तफा करीम दरख्त के नीचे रुके। रब ने कहा तख्त शजरा, खास दरख्त। अर्ज़ मौला थोड़ी देर के लिए तो तेरा हबीब रुका, तूने खास क्यों कहा? क्या ये जन्नती दरख्त है? फरमाया नहीं, कोई जन्नती दरख्त नहीं है। अर्ज़ मौला फिर क्या खास बात है? फरमाया जिसकी निस्बत मोहम्मद अरबी से हो जाए वो आम भी हो तो खास हो जाता है, जिसकी निस्बत आमिना के लाल से हो जाए वो जितना भी राम हो आम नहीं खास हो जाता है। अब वो दरख्त जिसके नीचे चंद लम्हात के लिए आपका ठहरे, वो दरख्त तो खास दरख्त ठहरा। अब मुझे बताइए कि जो हो ही मुस्तफा की आन, जो हो ही दुर्रियत मुस्तफा, जो हो ही औलाद नबी, वो क्या खास ना होंगे? इमाम शाफी की बात मुझे याद आई और बड़े सोने मौके पर याद आई। इमाम शाफी से एक जालिम ने आके कहा कि हुजूर आप अली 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 क्यों कहते रहते हैं? क्या कहा? अली अली क्यों कहते हैं? आपने फरमाया जालिम बैठ, पहले मेरे सवाल का जवाब दो। क्या सवाल है जी आपका? इमाम शाफी ने फरमाया कि मुझे ये बता कि तेरी बेटी हो जिससे तू बड़ा प्यार करता हो, उसकी शादी किससे करेगा? तेरी बेटी हो, सारी औलाद से तुझे प्यारी हो, सबसे बढ़कर प्यार अपनी उस बेटी को करता हो, बता जब अपनी बेटी की शादी करेगा अपने दुश्मन से करेगा? नहीं, फरमाया किससे फिर करेगा? उसी से करूंगा जो मुझे प्यारा लगता होगा। फरमाया तू अपनी बेटी की शादी उससे करेगा जो तुझे प्यारा लगता हो,
बताओ उस अली से मुस्तफा को कितना प्यार होगा। आपने फरमाया इमाम शाफी ने, अगर मुस्तफा को प्यारा ना होता अली तो दामाद नबी ना बनता अली। जाओ अपने अकल का इलाज करवाओ। अहले बैत की बात कर रहा हूं, जुर्रियत मुस्तफा की बात है, आले नबी की बात है, औलाद अली की बात है। सुनिए, इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बचपन का आलम है, बिल्कुल छोटे हैं। हुज़ैर अलैहिस्सलाम अपने मिंबर पर तशरीफ फरमा है, आका अपने मिंबर पर तशरीफ फरमा है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आ रहे हैं। अब आका ने देखा अपने नवासे को आते हुए, कैसे पाया? इमाम हुसैन चलते हुए पाँव लड़खड़ा रहे हैं, पाँव डगमगा रहे हैं, गिरने का खदशा है, खौफ लाहक है कि मेरा बेटा कहीं गिर न जाए। अब मुस्तफा अलैहिस्सलाम ने जब अपने नवासे को देखा, बेसाख्ता खुतबे को छोड़ दिया, दौड़े अपने बेटे की तरफ, दौड़े अपने नवासे की तरफ, जाके अपने नवासे से उठा लिया। यारों सोचो, जो आए अब गिरने का खर्चा हो, मोहम्मद अरबी खुतबा छोड़ दे और उसे उठा ले, बोलिए हुसैन का कितना मकाम होगा। उस दरख्त के नीचे तो बैठे थे, उस दरख्त के नीचे बैठे थे जिसके बारे में कहा शजरा, एक खास दरख्त। अब ये कन्फर्म नहीं है, ये तस्दीक नहीं है कि उस दरख्त को आका अलैहिस्सलाम ने हाथ भी लगाया था या नहीं। कुरान में ये नहीं है कि आका ने उस दरख्त को हाथ लगाया था या नहीं, और ना ही हदीस में है जब उस दरख्त को छुआ नहीं तो वो दरख्त खास बन गया। और बोलिए, जिस हुसैन को आका ने अपने सीने से लगाया हुआ है, उस हुसैन का मकाम क्या होगा? जिस हुसैन को आका अपनी छाती पे खिलाते रहे, अपनी छाती पे खिलाते रहे, क्या वो हुसैन खास नहीं हुआ? अगर दरख्त खास हो सकता है तो नवासा है रसूल भी खास है, फिर नवासा कैसा? सुनिए हदीस पर, हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे थे। एक जानिब आपका बेटा जिसका नाम इब्राहिम था, अपने बेटे इब्राहिम को बिठाया और दूसरी जानिब अपने नवासे को बिठाया, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को बिठाया। दोनों फूल सज रहे थे, दोनों फूल सज रहे थे। अल्लाह हज़रत ने भी क्या खूब कहा, क्या बात रजा चमन ताने करम की, क्या बात रजा उस चमन ताने करम की, ज़हरा है कली जिसमें हुसैन और हसन को। दोनों फूल, एक हुजूर अलैहिस्सलाम का बेटा और दूसरा नवासा, दोनों फूल सज रहे थे, खूबसूरत लग रहे थे, अपनी खुशबू जमाने को दे रहे थे, अपनी महक जमाने से जाके मेरा सलाम भी कहना और मेरा पैगाम भी जाके कहना। या अल्लाह सलाम तो कह दूंगा, पर पैगाम क्या है? आवाज आई, और जिब्रील मेरे हबीब को मेरा पैगाम ये देना कि ऐ हबीब, एक शाम पे दो फूल सजे हैं, एक धूल का अल्लाह तलबगार है, एक धूल का अल्लाह तलबगार है, एक फूल आपका, एक फूल हमारा, एक दे दीजिए, एक रख लीजिए। अब इख्तियार भी आपको है, जो फूल चाहे रख लें, जो फूल चाहे दे दें। जिब्रील आ गए आपका की बात कर,
السلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. میرے آقا نے سلام سنا. کہا جبریل کیسے آنا ہوا؟ یا رسول اللہ اللہ کا پیغام لے کے آیا ہوں. ایک بات اور سیر نشین رہی. جبریل اللہ کا وہ فرشتہ ہے جو اللہ کے پیغام لے کے انبیاء کرام کے پاس آتا رہا. آدم علیہ السلام سے لے کے حضور نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک جتنے بھی انبیاء کرام آئے ہر نبی کے پاس اللہ کا پیغام جبریل لے کے آتے رہے. اور جبریل کسی نبی کی بارگاہ میں ایک بار آئے, کسی نبی کی بارگاہ میں 2 بار آئے. جبریل کسی نبی کی بارگاہ میں 4 بار آئے, کسی نبی کی بارگاہ میں 10 بار آئے. جبریل کسی نبی کی بارگاہ میں 50 مرتبہ آئے. جبریل کسی نبی کی بارگاہ میں 100 دفعہ آئے. جبریل کسی نبی کی بارگاہ میں 500 دفعہ آئے. جبریل کسی نبی کی بارگاہ میں 1000 بار آئے. لیکن مصطفیٰ کریم کی ذات 23 سال کا عرصہ رب کعبہ کی عزت کی قسم جبریل 1 یا 2 بار نہیں 23 سال میں جبریل 23 مرتبہ نہیں 100 مرتبہ نہیں اللہ کی عزت کی قسم جبریل 24,000 بار آئے تھے. 23 سال میں جبریل 24,000 مرتبہ آئے تھے. اب 23 سالوں کو 24,000 سے کریں کیلکولیشن. یوں لگتا ہے جیسے جبریل رہتے ہی مصطفیٰ کے قدموں میں تھے. جبریل رہتے ہی مصطفیٰ کے قدموں میں تھے. بے لقائے یار ان کو چین آ جاتا اگر, بے لقائے یار ان کو چین آ جاتا اگر, بار بار آتے نہ یوں جبریل سدرا چھوڑ کر. حضرات گرامی قدر جبریل آ گئے. عرض کی یا رسول اللہ اللہ فرما رہا ہے یہ جو 2 پھول سجے ہوئے ہیں, یہ جو 2 پھول سجے ہوئے ہیں, یہ جو 2 پھول کھلے ہوئے ہیں, یہ جو 2 پھول اپنی خوشبو سے زمانے کو معطر کر رہے ہیں, اللہ کو یہ دونوں پھول پسند ہے لیکن اختیار آپ کو دیا ہے. اے حبیب ان دونوں میں سے ایک پھول آپ رکھ لیں, ایک اللہ کو دے دیں. ایک پھول آپ رکھ لیں, ایک اللہ کو دے دیجیے. اب حضور علیہ السلام نے دیکھا کہ مجھے اختیار دیا گیا ہے, اختیار سے فائدہ اٹھاؤں. خیال کیا اگر میں اپنا نوازا اپنی بیٹی کا پھول اللہ کو دے دوں, اس کا دکھ مجھے بھی ہوگا, علی کو بھی ہوگا, فاطمہ کو بھی ہوگا, حسن کو بھی ہوگا, زینب کو بھی ہوگا, سب کو ہوگا. اگر ابراہیم جو میرا بیٹا ہے اگر میں وہ دے دوں مجھے دکھ ہوگا, پھر مجھے دکھ ہوگا. یہ سوچ کے فیصلہ یہ کیا کہ اپنی بیٹی کا دل نہ دکھاؤں, اپنا ہی دکھا لوں. اور زمانے کو یہ بتانا مقصود تھا, زمانے والوں میری بیٹی کو تکلیف نہ دینا, میری بیٹی کو دکھ نہ دینا. اگر میری بیٹی کو دکھ دو گے آسمان والا روٹ جائے گا, اگر میری بیٹی کو خوش رکھو گے آسمان والا خوش رہے گا. خود مصطفیٰ نے اپنی بیٹی کا دل نہیں دکھایا اور پھر زمانے والوں کو یہ بھی بتا دیا کہ لوگوں اپنی بیٹی کا بھی کبھی دل نہ دکھایا کرنا, اپنی بیٹی کا بھی دل نہ دکھایا کرنا, اس لیے کہ بیٹیوں کو اللہ کی رحمت ہوا کرتی ہے. فرمایا کہ جبریل جاؤ رب سے کہہ دیجئے کہ میں اپنا پھول پیش کر رہا ہوں, اپنا پھول پیش کرنے کو تیار ہوں. جبریل گئے اللہ کی بارگاہ میں. اللہ نے پوچھا کیا جبریل بتا, کیا جواب ملا؟
اب جب کہ اللہ پوچھ رہا ہے کہ اے جبریل بتا میرے حبیب نے کیا جواب دیا ہے، کیا اللہ خود نہیں جانتا؟ وہ تو علیم بذات الصدور ہے، دلوں کے اندر چھپی ہوئی باتوں کو جانتا ہے، لیکن پھر بھی پوچھ رہا ہے جبریل بتا میرے حبیب نے کیا کہا، میرے یار نے کیا جواب دیا؟ جبریل نے عرض کی اے مالک تیرے حبیب نے کہا ہے کہ میں اپنا بیٹا دینے کو تیار ہوں، اپنا پھول میں پیش کرتا ہوں۔ ٹھیک ہے، کچھ دن گزرے، حضرت ابراہیم حضور علیہ السلام کے لخت جگر حضور علیہ السلام کے صاحبزادے کا وصال ہو گیا، آقا کے بیٹے کا وصال ہو گیا۔ آقا علیہ السلام کو خبر ملی حضور آپ کا بیٹا وصال کر گیا۔ آقا آئے اپنے گھر میں، کیا دیکھا کہ ابراہیم وصال کر گئے ہیں اور آپ کے اوپر ایک چادر ڈالی ہوئی ہے۔ حضور علیہ السلام نے چہرے سے چادر کو ہٹایا، ہٹانے کے بعد حضور علیہ السلام نے یہ ارشاد فرمایا کہ اے بیٹے ابراہیم تو جا رہا ہے، تیری جدائی میں دل رو رہا ہے، دل غمزدہ ہے، آنکھ رو رہی ہے، لیکن بیٹا یاد رکھ زبان سے وہی بات کہوں گا جو بات میرے رب کو منظور ہوگی، زبان سے وہی بات کہوں گا جو بات میرے رب کو منظور ہوگی۔ یار جس کا بیٹا جائے دنیا سے اسے دکھ نہیں ہوتا، جس کا بیٹا دنیا سے جائے کیا اس کو دکھ نہیں ہوتا؟ آقا تو فرما رہے تھے کہ زبان سے وہی بات کہوں گا جو میرے رب کو منظور ہوگی۔ جب آقا نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے تو آج یہ ماتم کہاں سے آ گیا؟ یہ ماتم کہاں سے آ گیا؟ جو نوازتا رسول کے لیے ماتم کیا جاتا ہے، ماتم کرنا ہے تو اپنوں کے لیے کرو جو تمہیں گندا عقیدہ دے گئے، ماتم کرنا ہے تو اپنے بزرگوں کے لیے کرو جو تمہیں عقیدہ بات دے کر گئے، وہ بزرگوں کے لیے ماتم کرو جو وہ عقیدہ دے کے گئے جس میں بدبو ہی بدبو ہے۔ ہمارے امام کے لیے ماتم کس لیے کرتے ہو؟ جس کا بیٹا جا رہا تھا وہ تو کہہ رہا تھا بیٹا یاد رکھ زبان سے بات وہی کہوں گا جو مجھے رب کو منظور ہوگی۔ اور دوسری حدیث میں آتا ہے، آقا علیہ السلام نے فرمایا، صحیح مسلم کی حدیث ہے، آقا علیہ السلام نے فرمایا کسی کو نسب کا تانا دینا، کسی کو نسب کا تانا دینا کفر ہے، یعنی یوں کہنا کہ فلاں تو فلاں کا بیٹا نہیں بلکہ تو فلاں کا بیٹا ہے۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ کفر ہے۔ اور دوسرا مصیبت کے وقت وعدہ کرنا، مصیبت کے وقت ماتم کرنا، مصیبت میں نوحہ کرنا، حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ بھی کفر ہے، یہ بھی کفر ہے۔ جب آقا نے ماتم کو کفر قرار دیا ہے تو ماتم کرنے والے اپنے آپ کو پھر مومن کیسے کہہ سکتے ہیں؟ سنیے، اب حضور علیہ السلام نے اپنے نواسے سے کہا کہ اے حسین سن، اے حسین سن، تیرے لیے میں نے اپنا بیٹا قربان کیا ہے، تیرے لیے میں نے اپنا بیٹا قربان کیا ہے۔ یعنی حضور علیہ السلام فخر سے کہہ رہے تھے اے حسین تیرا مقام بلند کرنے کے لیے میں نے تیری خاطر اپنے بیٹے کو قربان کر دیا، اپنے بیٹے کو اللہ کی بارگاہ میں پیش کر دیا۔ یہ ہے آقا حسین علیہ السلام کا مقام۔ اب سنیے حضور علیہ السلام کی حدیث، آقا نے فرمایا کہ لوگوں سن لو، جس نے میرے اہل بیت کے اوپر کوئی احسان کیا، میری اہل بیت پر کسی نے کوئی احسان کیا، اگر میری اہل بیت اس احسان کا بدلہ نہ دنیا میں چکا سکے تو غم نہ کرنا،
فکر نہ کرنا، خوف نہ کرنا، قیامت کے دن اس احسان کا بدلہ محمد عربی دے گا۔ یہ حدیث پاک ہے۔ فرمایا میری آل پر کوئی احسان کرے، میری آل دنیا میں اسے بدلہ نہ دے سکے، قیامت میں محمد عربی بدلہ دے گا۔ اب سنیے اس حدیث کی تائید میں عبداللہ بن ابی جو کہ رئیس المنافقین تھا، منافقوں کا سردار تھا عبداللہ بن ابی، اس نے حضور علیہ السلام کے چچا جان کو اپنی قمیض دی تھی، اپنی قمیض دی۔ عبداللہ بن ابی اس کی جسامت زیادہ تھی اور حضور علیہ السلام کے چچا جان کی جسامت بھی زیادہ تھی۔ آپ کے چچے حضرت عباس، آپ کی جسامت زیادہ تھی، تو حضرت عباس کو قمیض کی ضرورت تھی۔ کسی کی قمیض حضرت عباس کو پوری نہیں آنی تھی۔ عبداللہ بن ابی جو منافق تھا اس نے کہا کہ میری قمیض لے لیں، یہ پوری آ جائے گی۔ آقا نے فرمایا کہ ٹھیک ہے۔ عبداللہ بن ابی کی قمیض حضور علیہ السلام نے لے کر اپنے چاچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا فرمائی۔ حضرت عباس نے وہ قمیض پہن لی۔ جب عبداللہ بن ابی کی موت ہوئی، عبداللہ بن ابی کی موت ہوئی، اس وقت اللہ رب العالمین نے منع فرما دیا کہ اے حبیب آپ ان منافقوں کے نماز جنازہ میں نہ جائیے اور ان منافقوں کی قبر پہ بھی نہ ٹھہریے۔ اللہ نے یہ حکم دیا، ان منافقوں کے جنازے میں بھی نہ جائیے اور ان منافقوں کی قبر پہ بھی نہ ٹھہریے۔ یہ حکم آ گیا، لیکن حضور علیہ السلام نے باوجود اس حکم کو کیا کیا؟ جب عبداللہ بن ابی کو قبر میں ڈالنے لگے، قبر میں اتارنے لگے، تو حضور علیہ السلام نے اپنا قمیض اتار کے عبداللہ بن ابی کو دے دی۔ عبداللہ بن ابی کو حضور علیہ السلام نے اپنی قمیض اتار کے دی، اس کی قبر میں رکھ دی گئی۔ صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ یہ کیا وجہ ہے؟ اللہ نے منع فرمایا ہے اور آپ قمیض دے رہے ہیں، اپنی قمیض جو پہنی ہوئی وہ اتار کے دے رہے ہیں، یہ تو حصول برکت کے لیے عطا فرمائی جاتی ہے، یہ آپ نے کیا اس لیے دی ہے کہ عبداللہ بن ابی اللہ کے عذاب سے بچ جائے۔ آقا نے فرمایا میرے صحابہ یہ مصطفیٰ کی حکمت ہے، تم سمجھے نہیں؟ یا رسول اللہ نہیں، سمجھا دیجئے۔ میرے آقا نے فرمایا میرے صحابہ غور کرو، فتح مکہ کے موقع پر میرے چاچا عباس کو قمیض کی ضرورت تھی، کسی کی قمیض پوری نہیں آئی تھی، اس عبداللہ بن ابی نے اپنی قمیض اتار کے میرے چاچا کو دی تھی، اور میرا یہ وعدہ ہے جو میری اہل بیت پہ احسان کرے اور میری اہل بیت دنیا میں رہ کر اس احسان کا بدلہ نہ دے سکے تو میں قیامت میں بدلہ دوں گا، اس لیے میں نے آج اپنی قمیض دے دی ہے تاکہ کل قیامت میں منافق کو قمیض میری نہ دینی پڑ جائے۔ یہ تو عذاب کا مستحق ہے، اس پر تو عذاب واجب ہو گیا ہے، اس لیے میں نہیں چاہتا کہ قیامت کے دن اس نے اپنی قمیض اتار کے دوں اور عذاب سے بچ جائے۔ یہ حضور علیہ السلام کا وعدہ ہے، جو اہل بیت مصطفیٰ پہ کوئی احسان کرے گا قیامت کے دن آمنہ کا لال اس کے احسان کا بدلہ عطا فرمائے گا۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہماری حاضری قبول فرمائے اور اہل بیت کی محبت عطا فرمائے۔ آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ مصطفیٰ جان رحمت بلا سلام شمائے بزم عنایت بلا سلام مصطفیٰ جان رحمت بلا شمائے بزم عنایت بلا
پتلی پتلی قدس کی پتلیاں پتلی پتلی گولے قدس کی پتلیاں نظروں کی نربات پیلا صلی اللہ علیہ نبی الامی وآلہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ الہ العالمین تیرے محبوب علیہ السلام کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کیا قبول فرما۔ الہ العالمین آج یہاں پہ درود و سلام پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی ہے تو گنبد خضرا کے سائے میں بھی درود و سلام پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ الہ العالمین ہمیں بار بار میٹھا مدینہ دکھا، مولا کریم ہمیں بار بار حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرما۔ الہ العالمین ہمیں سنت مصطفیٰ کا پابند بنا دے۔ مولا کریم ہمیں صحابہ کرام کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما دے۔ مولا کریم اہل بیت کی محبت عطا فرما۔ مولا کریم تعلیمات قرآن پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ مولا کریم اپنا کرم فرما، اپنا فضل فرما، اپنی رحمت فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحبہ۔